64, वकीलदउ शुरकाअकुम फदऊहुम फलम यस्तजीबू लहुम वरअवुल अज़ाब लौ अन्ना कानू यहतदून। ये वैसे आयतें पढ़े ना बहुत मुश्किल है, इसलिए मैं कहती होती हूँ घर से 10 आयतें अगली पढ़ के आया करें और उनका तर्जुमा भी, फिर समझने में बहुत आसानी होती है। अब देखिए इसमें भी अल्लाह कहते हैं कि वकीला, और जब उनसे कहा जाएगा उदऊ पुकारो शुरकाअकुम अपने शरीकों को, फदऊहुम बस वो पुकारेंगे। यानी आखिरी कोशिश तो वहां हर कोई अपनी करेगा ना, ये लोग। अल्लाह कहेगा ठीक है जो भी हुआ अपने अपने शरीकों को पुकारो, जरा पुकारो, उन्हें यहां बुलाओ। फदऊहुम तो वो पुकारेंगे, लेकिन क्या होगा? फलम यस्तजीबू, कोई उन्हें जवाब नहीं आएगा, कोई वो जवाब नहीं दे सकेंगे। लहुम उनको जो पुकार रहे हैं, वरअवुल अज़ाब और वो अजाब को भी देख लेंगे। अब देखिए ना अजाब सामने है, पता है इसमें हमें फेंकना है, ये बता रहे हैं अल्लाह। अजाब भी नजर आ रहा है लेकिन बगैर उनको मनवाए नहीं अल्लाह ने फेंकना। अदालत जरूर लगनी है, उनको अजाब नजर आएगा, शरीकों को वो पुकारेंगे, जवाब कोई आएगा नहीं। सोचें वो वक्त क्या होगा, कितना मुश्किल वक्त होगा वो, कि इंसान पुकारेंगे उसको कि आज भी हमें भाई बचा लो, जो दुनिया में बचाते थे। लौ अन्नाहुम कानू यहतदून, काश के हम हदायत पा लेते। बताएं, फिर वो काश कहेंगे ये, अगर हम हदायत पा लेते ना तो आज हमारे साथ ये ना होता। ये इस हदायत को अब सोच लें कि कितनी कीमती हदायत है ये, कि जिसने इस कुरान पे गौर फिक्र करके पढ़ लिया, उसने हदायत पा ली, दुनिया के भी काम करे, नौकरियां भी करे, अपने कारोबार भी करे, अपने घर को भी सजाए, लोगों से भी मिले, सब कुछ करे, लेकिन इस हदायत के मुताबिक चले, हर चीज में हदायत के मुताबिक। फिर क्या है, फिर अगली भी आयत ऐसी है, समझ लें, यौमा युनादिहिम, देखें बार बार कहा जा रहा है यौमा युनादिहिम, और जब उनको उस दिन पुकारा जाएगा, फयकूलू माजा अजबतुमुल मुरसलीन। अब ये सारी वो चीजें अपनी एक्सप्लेन करेंगे ना, कि कोई वजह करेगा, कोई वजह करेगा। अल्लाह ने एक सवाल और कर दिया, अल्लाह ने कहा चलो तुम यौमा युनादिहिम, उनको पुकार के उस दिन कहा जाएगा, अच्छा मुझे ये बता दो, माजा अजबतुमुल मुरसलीन, मेरे भेजे हुए रसूलों के मुतालिक अब क्या कहोगे? मेरे भेजे हुए रसूलों के मुतालिक अब क्या कहोगे? अब बताओ ना कि तुमने रसूलों को क्यों जुटलाया, ये बात की जाएगी। और फिर उसके बाद कहा जाएगा अगली आयत 66 जो है, फ़आमियत अलैहिमुल अंबाउ यौमा इज़िन फ़हुम ला यतसाअलून, तो उन पर तो अंधी हो जाएंगी खबरें। फ़आमियत बस अंधे हो जाएंगे, अंधेरा छा जाएगा, अलैहिम उन पर, अंबाउ खबरों का, जो भी खबरें होंगी उनको कुछ समझ नहीं आ पाएगा कि हम क्या खबर दें। यौमा इज़िन उस दिन, किस दिन? यौमिद्दीन। फहुम तो बस वो ला यतसाअलून, आपस में भी कोई बात फिर नहीं कर सकेंगे कि फलां से पूछ लो, फलां से पूछ लो, क्या पूछें? यतसाअलून एक सूरत है ना, यतसाअलून, वो आपस में बातें करते हैं कि क़यामत कब आएगी। यहां तो बड़ी बातें करते हैं, उस सूरत में कहा गया कि ए नबी, कौन सी? अम्मा यतसाअलून, बातें करती हैं वो आपस में कि क़यामत कब आएगी। यहां तो बड़ी बातें करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैक पे जाके सामने इधर उधर, तो वहां पर ला यतसाअलून, अब तो आपस में भी कोई बात नहीं कर सकेंगे। आपस में भी क्या पूछें उससे कि बताओ भाई क्या करें? वो जिससे पूछेंगे वो उससे ज्यादा परेशान। जो पीरों को पूछते थे अब वो उससे ज्यादा परेशान कि भाई तुमने तो वादा किया था दुनिया में हमें बचाओगे, और जिनको कह रहे हैं वो उससे ज्यादा परेशान कि भाई हम पे तुम्हारा भी गुनाह, हमारा भी गुनाह, हमारी जान छोड़ो, तुम तो खुद भी कौन सा कोई अच्छे थे। ये वो बहस है जो मैंने आपको आसान लफ्जों में बताई है कि जब लगनी है ना ये अदालत हशर की, तो ये होनी है बातें। अभी किनकी अदालत लगी है? शिरक करने वाले ये बड़े बड़े सरदारों की और उनको मानने वालों की, बाकी किसी को भी अल्लाह ने छोड़ना कोई नहीं है। भाई देखें, अल्लाह ने जिसको कह दिया ना कि रुक जाओ, खड़े हो जाओ यहां, बस वो गया, जो हिसाब किताब में पड़ गया वो गया। अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा दुआ किया करो कि अल्लाह हिसाब आसान करे। और जिसका हिसाब किताब अल्लाह ने एक नजर उसको पकड़ाया, उसने दोनों तरफ से पढ़ा और अल्लाह ने कहा हाँ जी ठीक है चलो निकलो। सुभान अल्लाह, दुआ करें उनमें कर दे अल्लाह
کہ حساب کتاب کی لائن میں کھڑا نہ ہونا پڑے. اللہ اکبر. پھر کہا اب یہ جو 2-4 میں نے آیتیں پڑھی ہیں نا، تھوڑی سی ہمت کر کے نا ذرا تھوڑی اور بیٹھ جائیں، 10 منٹ اور سن لیں، 15 منٹ یا 10 منٹ، تاکہ ان جو آیتوں کا شرک کا پڑا ہے نا، اب اس کا حل بھی اللہ نے بتا دیا اس دنیا میں کہ دیکھو یہ عدالت سے بچ جانا، سوال جواب سے بچ جانا، کیونکہ بخشش کوئی نہیں ہونی، کوئی چیز کسی کے کام نہیں آنی. فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَن يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. یہ حل بتا دیا اللہ نے کہا. فَأَمَّا پس جو من تابا جس نے توبہ کر لی، وآمنا اور ایمان لے آیا، وعملا اور پھر عمل کرنے لگ گیا، صالحً بڑے اچھے نیک، فعسا تو بس پھر ہو سکتا ہے ان یکونا من المفلحین، تو یہ لوگ جو ہے نا یہ فلاح پا جائیں. اس کا حل بتا دیا، توبہ کر لو، پورے دن کی توبہ رات کو کرو، رات کی توبہ دن کو کرو، توبہ کر لو اور سچے دل سے رجوع کر لو. بتا دیا جب توبہ کر لی تو پھر عمل کون سے کرنے ہیں؟ صالح. توبہ کرنے کے بعد بھی نہیں، شراب سے توبہ کر لی شراب پھر پی لی، جوے سے توبہ کی پھر وہی کر لیا، جھوٹ بولنے سے توبہ کی پھر جھوٹ بولے جا رہے ہیں، چوری سے توبہ کی پھر چوری کیے جا رہے ہیں. جب توبہ کر لی نا، جو بھی ہم کام کر رہے تھے اپنی زندگی میں غلط، تو پھر نہیں کرنا، پھر کرنا ہے وَعَمِلَ صَالِحًا، پھر نیک عمل کرو جو کام آنے ہیں. یہ ہے وہ چیز اللہ نے بتا دیا کہ تم اس سے فلاح پا سکتے ہو. اور سنو، وَرَبُّكُمْ وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. سبحان اللہ و تعالی عما یشرکون. اللہ نے اپنی آخری، اب جو آج کی ہم آیتیں پڑھنی ہے نا، اس میں اپنے آپ کی پھر تعریف بھی کر دی کہ سن لو میری بات کہ تمہارا رب جو ہے نا، ربو کا، وہ تمہارا رب، یخلق وہ پیدا کرتا ہے، ما یشاء جس کو چاہتا ہے، وہ یختار اور ہر طرح کا اختیار اسی کو ہے. نہ کرو یہ شرک میرے ساتھ، نہ کسی پہ ڈیپینڈ کرو کہ یہ ہمیں بچا لے گا. سن لو کہ تمہارا رب بھی سب کچھ پیدا کرتا ہے اور وہ ہر طرح کا اختیار وہی رکھتا ہے. آپ لوگ نا اپنا یہ ایک پڑھتی ہوں گی بہت کچھ، ایک وظیفہ ہے، اس کو بھی اپنا لیں، اور پتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، آلریڈی کر رہی ہیں تو اور اچھی خوشی ہوتی ہے کہ میں تو یہ کر رہی ہوں ماشاءاللہ، کہ آپ ایک مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد آیت الکرسی پڑھیں، ٹھیک ہے، 1 دفعہ، پھر 3 دفعہ تینوں کل پڑھیں، پھر 10 دفعہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھیں 10 دفعہ. اس کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے، یہ 3 بڑی چیزیں ہو گئی، آیت الکرسی تینوں کل 3 دفعہ اور یہ 10 دفعہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے 3 دفعہ پڑھنا ہے اعوذ بکلمات اللہ من الطامات من شر ما خلق، پھر 3 دفعہ پڑھنا ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. 3 دفعہ یہ 5 اذکار ہیں، بس 5 یہ چیزیں ہیں، اپنا لیں، صبح پڑھ لیں، رات کو بھی پڑھ لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایک ایسے قلعے میں کر دے گا اپنی ہدایت کے، اپنی رحمتوں کے. وہ قلعہ آپ کے ساتھ ساتھ پھرے گا، آپ کے ارد گرد کوئی چیز، کوئی جادو، کوئی خرابی آپ کو ٹچ نہیں ہوگی. دل سے پڑھے، یہ قرآن اللہ نے ہمیں دے دیا، اس کو اس طرح پڑھو، کیونکہ اللہ نے کہہ دیا یہ بات ہے بندے کبھی نہ بھولنا کہ میں ہی ہر چیز کا مالک ہوں، مختار کل ہوں، ما کانا لہم الخیرہ، اور یہ جو تمہارے لیے خیر ہے نا وہ اسی میں ہے. سبحان اللہ، اور یاد رکھو کہ تمہارا رب پاک ہے، وتعالی اور بڑا ہی بلند ہے، اما یشرکون جو تم شرک کرتے ہو. یہ تمام شرک جتنے بڑے بڑے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہیں، ذرے ہیں، پہاڑوں کے برابر ہیں، ان تمام سے تمہارا اللہ کی ذات بلند ہے. نہ کرو شرک، وہ بہت بڑی ذات ہے، اس کے ساتھ مت ملاؤ کسی کو. وہ کائناتوں کا مالک ہے، وہ پاک ہے، اس کی بات سن لو. اور بھی ایک آخر میں تعریف سن لو، وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. یاد رکھو کہ وَهُوَ اللَّهُ وہی اللہ ہے، لا الہ الا ہو اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے، اور معبود کوئی معبود نہیں ہے اس کے ساتھ، بس لہ الحمد، تو اس کی تعریف کرو. فی الاولی وہی اول ہے، والآخرہ اور وہی آخر ہے، اول و آخر، وہی اول ہے وہی آخر ہے. اس دنیا کو پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، اس دنیا کو مٹانے والا بھی وہی ہے. اس ذات کی طرف آ جاؤ. سبحانہ و تعالی عما یشرکون. اس آیت کو اپنا لیں اپنی زبان پر، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کہا کریں سبحانہ و تعالی عما یشرکون، سبحانہ و تعالی عما یشرکون. کوئی شریک نہیں ہے اس کا، اور وہ بلند ہے، ٹھیک ہے. پھر کہا وَلَهُ الْحُكْمُ وَعَلَيْهِ تُرْجَعُونَ، تو اسی کا حکم چلنا ہے اور کسی کا حکم نہیں چلنا. ابھی میں نے بتایا نا دنیا کی عدالتوں میں تو چل جائیں گی جھوٹی دلیلیں اور سب کچھ، وہاں نہیں چلنا کچھ بھی.
बस फिर उसी का हुक्म चलना है। तो फिर क्या करो, वह अलैहि तुरजाऊन, उसी की